बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों, उन पर तबसरों और तजियों सजे स्कोर के एक और प्रोग्राम के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं हनीफ मोहम्मद, हाई परफॉर्मेंस सेंटर कराची, जो कि नेशनल स्टेडियम कराची से मुत्तसिल बिल्डिंग में मौजूद है। और यहाँ पाकिस्तान शाहीन की वो टीम ठहरी हुई है जो कि इमर्जिंग एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट 2024 में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेगी। विकेट कीपर मोहम्मद हारिस इस टीम की क़यादत कर रहे हैं और उमर रशीद इस टीम के कोच की हैसियत से फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। ओमान में खेले जाने वाले इमर्जिंग एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट में T20 फॉर्मेट का ये टूर्नामेंट है जहां पाकिस्तान टीम में बहुत से ऐसे खिलाड़ियों को शामिल किया गया है जिन्होंने चैम्पियंस वनडे कप क्रिकेट टूर्नामेंट जो इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद में मुनक्किद हुआ, उमदा कारकर्दगी का मुजाहरा किया था। और इस इमर्जिंग एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए पाकिस्तान शाहीन की टीम में जो खिलाड़ी मौजूद हैं उनके बारे में अगर मैं ये कहूँ कि उनको पाकिस्तान क्रिकेट का मुस्तकबिल कहा जा रहा है और पाकिस्तान क्रिकेट में एक बार फिर शामिल होने के लिए ये टूर्नामेंट उन खिलाड़ियों के लिए अहमियत का हामिल है, तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। आज के इस प्रोग्राम में हनीफ मोहम्मद, हाई परफॉर्मेंस सेंटर कराची से हम पाकिस्तान शाहीन के खिलाड़ियों से, कोचिंग स्टाफ से आपकी मुलाकात कराएंगे और इमर्जिंग एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट के हवाले से उनकी तैयारियाँ क्या है उस पर गुफ्तगू करेंगे। तो आइए चलते हैं हनीफ मोहम्मद, हाई परफॉर्मेंस सेंटर कराची में पाकिस्तान शाहीन से मुलाकात करने के लिए। तो जनाब, आप हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान क्रिकेट के एक उभरते हुए सितारे जिन्होंने बैनुल अक़वामी क्रिकेट में पाकिस्तान के लिए वनडे एंड T20 क्रिकेट खेली और इनको पाकिस्तान क्रिकेट में वाइट बॉल क्रिकेट में एक उभरता हुआ सितारा कहा जाए तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। चैम्पियंस वनडे कप में स्टैलियंस को इन्होंने लीड किया और शाहीन्स की टीम को ये बतौर कप्तान अब ओमान लेकर जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उभरते हुए विकेट कीपर मोहम्मद हारिस। खुश आमदीद कहेंगे हारिस आपको। और हारिस, सबसे पहले तो ये आपकी मुस्कुराहट है, मेरी ख्वाहिश है, मेरी विश है कि ये मुस्कुराहट जो अब ओमान से आप वापस आएँ, ये आपके चेहरे पर है, आप चैम्पियन बन गए हैं। वेल, सबकी यही ख्वाहिश होती है और कोशिश भी यही है कि इंशाल्लाह जो मुस्कुराहट हम लेके जा रहे हैं वो वापस आए और इंशाल्लाह यही कोशिश रहेगी। हारिस, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, बड़ा टैलेंट है आपके अंदर और आप जिस तरह पाकिस्तान सुपर लीग में पेशावर ज़ल्मी के लिए खेले और एक परफॉर्मेंस आपकी जब आपने जेब से एक पर्ची निकाली और फिर वहाँ से आपने पीछे मुड़कर नहीं देखा। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ और लोग भी जानना चाहते हैं क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट में आप बहुत तेज़ी से आगे आए, आपको लगता है कि हारिस को भी बहुत आगे होना चाहिए था, हारिस ने अपने जो टैलेंट है उससे इंसाफ नहीं किया? जी बिल्कुल, सब प्लेयर्स को अपनी अपनी गलतियों का पता होता है और मुझे भी अपनी गलतियों का पता है कि मैंने कैसे उसको ओवरकम करना है। लेकिन सम टाइम अच्छा भी होता है कि जब आप आगे नहीं जाते तो आपको अपनी मिस्टेक्स का पता होता है, उसका अज़ाला करना होता है। अपनी मिस्टेक्स को आप अपनी रीजन में जाके उस पर काम करते हैं तो एक अच्छा साइन भी है कि मैंने उस पर काम किया और इंशाल्लाह जो कमबैक होगा वो बेहतर होगा। कैसा एक्सपीरियंस रहा हारिस शोएब मलिक के साथ काम करने का? आपकी टीम बहुत अच्छा खेल रही थी, जीत हार खेल का हिस्सा है, बट चैम्पियंस का बतौर कप्तान खेलना और अब चैम्पियन कप्स के बाद पाकिस्तान शाहीन को लीड कर रहे हैं, ओमान जा रहे हैं टीम को लेके। जी बिल्कुल, एक काफ़ी डिफरेंट एक्सपीरियंस है। जब आप इमर्जिंग टीम्स की कप्तानी करते हैं वो सारे आपके बैचमेट होते हैं, लेकिन जब आप चैम्पियंस कप में, जैसे हमारे साथ एक शान भाई थे, बाबर भाई थे, उनकी कप्तानी करना एक डिफरेंट चैलेंज है। लेकिन काफ़ी हेल्पफुल थे वो लोग और जैसे आपने शोएब भाई का बताया तो काफ़ी कुछ सीखा, ना सिर्फ एज अ मेंटोर बल्कि स्पिन जो पे मैं स्ट्रगल कर रहा था तो वो भी उनसे कुछ सीखने को मिला है, बहुत कुछ सीखने को मिला है और हमेशा सीखने को मिलता रहता है। लेकिन वही चीज़ के एज अ बैट्समैन, एज अ कप्तान, एज अ टीम आप हमेशा सीखते हैं और चैम्पियन कप से भी काफ़ी कुछ सीखने को मिले और कोशिश है कि इंशाल्लाह जो चीज़ें वहाँ से सीखी है उसको मैं इधर यूटिलाइज़ करूँ। चलें, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाएंगे। आपको शोएब मलिक ने एज ए कैप्टन मुंतखब किया और डेफिनेटली हमें आगे देखना चाहिए, लेकिन आपने उनसे कहा था कि शोएब भाई क्या कर रहे हैं आप, शान भाई टेस्ट कैप्टन है, बाबर भाई इतने सीनियर प्लेयर हैं, वाइट बॉल के कैप्टन हैं, अब उन्होंने छोड़ दिया, मुझे इनके होते हुए आप कप्तान बना रहे हैं। नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं कहा था। उनकी मुझे कॉल आई तो मैंने कहा वेलकम और बिल्कुल मैंने उसी दिन एक्सेप्ट किया था कि मैं बिल्कुल रेडी हूँ, तैयार हूँ, कोई मसला नहीं है और उनके साथ काम करके मज़ा आएगा इंशाल्लाह। अच्छा, आप श्रीलंका भी गए थे पाकिस्तान टीम को लेकर एशिया कप और टीम ने बड़ा अच्छा कारकर्दगी का मुजाहरा किया था। इस टीम के बारे में थोड़ा सा बताएं, क्योंकि ना कप्तानी आपके लिए नई है, ना टीम को लीड करना आपके लिए कुछ नया है, क्या उम्मीदें हम रखें इस टीम से? वेल, उम्मीद तो ऑन द डे ही बताएंगे कि कैसी रखनी चाहिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बैलेंस स्क्वाड है, इसमें ऑलराउंडर्स भी मौजूद है, बॉलिंग यूनिट भी अच्छा है
बैट्समैन भी सब जगहों पे मौजूद हैं, ना ये नहीं है कि इसमें सारे ओपनर बुला लिए या सारे आपने मिडल, सब चीज़ें कवर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो कोई यही जो प्रोसेस है उसको याद रखें, उसको मज़ीद बेहतर करें, तो रिज़ल्ट इंशाल्लाह खुद ब खुद आएंगे। बहुत शुक्रिया हारिस साहब का। पाकिस्तान शाहीन के कैप्टन, इमर्जिंग एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट में पाकिस्तान शाहीन को लीड कर रहे हैं, पाकिस्तान के बड़े प्रॉमिसिंग विकेट कीपर हैं। उनकी आपने गुफ्तगू सुनी और उनका कहना यही है कि एक अच्छी टीम है और इस टीम से हमें अच्छे नताइज की तवक्को है। फास्ट बॉलर शाहनवाज़ धानी, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट खेली, वो हमारे साथ मौजूद हैं। धानी, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहेंगे और मुझे ये बताएं कहाँ गायब हो गए आप? जी याया भाई, बिल्कुल काफ़ी टाइम हो गया है पाकिस्तान टीम से मैं ड्रॉप हो गया हूँ, तकरीबन 2.5 ईयर हो गए हैं। तो मैं ये कहूँगा कि ये एथलीट के जर्नी में एक ये पार्ट है, हिस्सा है। तो मैंने इससे काफ़ी कुछ सीखा है कि कमबैक करने के लिए फिर कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है, कितनी परफॉर्मेंस देनी पड़ती है, उसमें अपने फिटनेस पे कितने फोकस करना पड़ता है। तो काफ़ी अभी एक्साइटेड हूँ इस इमर्जिंग एशिया कप को लेके और मेरा मेन एम यही है कि मैं अच्छा परफॉर्म करके अपने टीम को जीत हासिल कराऊँ और पाकिस्तान टीम में दोबारा कमबैक करूँ। शाहनवाज़ धानी साहब, मैं क्या ये कह सकता हूँ कि वो कहते हैं ना कि अगर इब्तिदा में ही ठोकर लग जाए तो बंदा संभल जाता है, ऐसा ना हो कि बहुत दूर जाकर लगे तो फिर संभलना मुश्किल होता है। करियर के इब्तिदा में ही आपको अप्स एंड डाउन का सामना करना पड़ा है, ये आपके लिए एक अच्छी बात है। जी बिल्कुल, कहते हैं कि जो होता है भले के लिए होता है। तो बिल्कुल पाकिस्तान टीम के साथ 4 साल रहने के बाद मेरे साथ बिल्कुल पीएसएल में मेरा फिंगर ब्रेक हो गया था, फ्रैक्चर हो गया था, उससे मैं पीएसएल से और पाकिस्तान टीम से ड्रॉप हो गया था। उसके बाद फिर दोबारा मैंने कमबैक करने के लिए पाकिस्तान शाहीन में मेरा नाम आया, तो मैंने ज़िम्बाब्वे टूर किया। उसके बाद लास्ट ईयर अगर आपको याद होगा इमर्जिंग एशिया कप हम लोग जीते थे इंडिया से, उसमें भी मैं टीम का हिस्सा था। तो मैं पाकिस्तान शाहीन का भी हिस्सा हूँ और पाकिस्तान टीम के प्लान में भी हूँ और ये है कि अच्छा परफॉर्म करके दोबारा अपने पाकिस्तान टीम में कमबैक करूं। हमारी बेस्ट विशेज़ हैं आपके लिए शाहनवाज़ धानी साहब के ये टूर्नामेंट आपके लिए पाकिस्तान टीम में वापसी का एक दरवाज़ा साबित हो। ऑल द बेस्ट। शाहीन्स के पाकिस्तान के फास्ट बॉलर शाहनवाज़ धानी की गुफ्तगू आपने सुनी। हमारे साथ मौजूद हैं फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले जारहा मिजाज बैट्समैन ऑलराउंडर अब्दुल समद। खुशामदीद कहेंगे आपको। अब्दुल समद, पहली परफॉर्मेंस ऐसी चमकी कि आपको शाहीन में मौका मिल गया, कैसा फील कर रहे हैं? जी, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं जी। अल्लाह ताला ने इज़्ज़त से बख्शा है और जो एक हर प्लेयर का एक एम होता है कि स्टेप बाय स्टेप अपनी मुल्क की नुमाइंदगी करे, तो उसका एक पहला फ़ेज़ जो है वो अल्लाह ताला ने पूरा किया कि यहाँ शाहीन्स तक का सफ़र मेरे लिए कामयाब हुआ है। और जो अब मैं अपनी अगर क्रिकेट के बारे में बताऊँ तो उसके पीछे बड़ी स्ट्रगल थी। तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले मुझे मौका दिया और जो अपनी स्ट्रगल की हुई थी, मेहनत की हुई थी, वो आपके सामने है कि अल्लाह ताला ने मुझे वो ग्रैब किया मौके को। अच्छा, मैं थोड़ा सा रुक गया था, आपने कहा कि मैं अपनी क्रिकेट के बारे में बताऊं तो आपने ऐसे यू टर्न ले लिया। मैं चाहता हूं थोड़ा सा अपने बारे में बताएं। फैसलाबाद से आप खेले और इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद में काफ़ी दिन के बाद डोमेस्टिक क्रिकेट का एक मेला लगा, हमने टेलीविज़न पर उसको विटनेस किया। थोड़ा सा अपने बारे में बताएँ, कैसे स्टार्ट किया, यहाँ तक पहुँचने में कितना वक्त लगा? जी, 2012 से मैंने अपनी क्रिकेट की जर्नी स्टार्ट की थी अंडर 16 से। जिस तरह हर प्लेयर जो आपका जूनियर प्लेयर आता है, तो अंडर 16, अंडर 19, उसके बाद अपने रीजन को रिप्रेजेंट किया। उसके बाद फिर रीजन का जो गैप था हमारा, क्योंकि हमारी जो सिस्टम है आपको पता है कि चेंजेस आती रहती हैं, तो हमारी टीम जो है वो रेलीगेट हो गई। तो 3 से 4 साल, फिर मैंने 2 साल कोरोना बीच में आ गया। तो कोरोना की वजह से हमारी जो डोमेस्टिक क्रिकेट है उसके बाद भी आपकी सेंट्रल पंजाब की टीम्स बनी, उसमें पहले 2 साल में तो मुझे मौका नहीं मिल पाया कोरोना की वजह से। उसके बाद फिर सेंट्रल पंजाब सेकंड 11 की नुमाइंदगी की और वहाँ माशाल्लाह काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। उसके बाद आपकी डिपार्टमेंट क्रिकेट दोबारा बहाल हुई। तो सबसे जो किरदार अदा करूँगा वो SNGPL का है, जिन्होंने मुझे मौका दिया लास्ट ईयर। तो वहाँ से फिर मेरा जो दोबारा जर्नी जो है ऊपर वाली जो ग्रेड 1 क्रिकेट है वो शुरू हुई। और जो कुछ भी अभी तक जो अगर मैं UMT मार्कोस तक पहुंचा हूं तो उसमें SNGPL का बहुत बड़ा किरदार है। बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल समद साहब, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान के उभरते हुए खिलाड़ी अब्दुल समद, जिनको चैम्पियंस कप वनडे टूर्नामेंट में उम्दा कारकर्दगी का सिला पाकिस्तान शाहीन्स में शमूलियत के साथ मिला। मज़ीद गुफ्तगू करेंगे और भी खिलाड़ियों से, स्टाफ से आपकी मुलाकात कराएंगे पाकिस्तान शाहीन के, लेकिन एक ब्रेक के बाद। और अब हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान शाहीन क्रिकेट टीम के कोच उमर रशीद साहब, जो पाकिस्तान की
کرکٹ میں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. سب سے پہلے تو خوش آمدید کہوں گا عمر رشید صاحب آپ کو. شاہین کی ٹیم کو لے کر جا رہے ہیں عمان آپ ایمرجنگ ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے, کیا امیدیں ہیں اور اس ٹیم کے بارے میں کیا کہیں گے؟ شکریہ بہت بہت آپ کا انٹرویو لینے کا. بیسکلی یہ ٹیم جو ہے کافی ٹیلنٹڈ پلیئرز ہیں اور میں بڑی امید کرتا ہوں کہ جس طرح سے ہم پریپریشن کر رہے ہیں اور یہ لڑکے ابھی ٹورنامنٹ بھی کھیل کے آ رہے ہیں, سارے پوٹینشیل پلیئر ہیں, انڈر 19 لیول پہ بھی کھیل چکے ہیں اور اپنی اسکل دکھا چکے ہیں, اور شاہین کے بھی ٹور کر چکے ہیں. اس میں ایک آدھے انٹرنیشنل پلیئر بھی ہیں جیسے حارث ہوا, اور بڑی امیدیں ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح پریپریشن کر رہے, جس طرح ٹیم کا ماحول ہے اور جس طرح یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو پاکستان میں متعارف کرائیں, پاکستان ٹیم میں جائیں, اور اس کے لیے ہمیں کافی پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹورنامنٹ اچھے رزلٹ آئیں گے. بڑا وسیع تجربہ ہے عمر رشید صاحب آپ کا پاکستان کرکٹ کے ساتھ, پاکستان کرکٹ بورڈ میں کام کرنے کا, چاہے خواتین کرکٹ ٹیم ہو, چاہے جونیئر کرکٹ ٹیم ہو, چاہے سینئر کرکٹ ٹیم کا آپ کا ایکسپیرینس ہو. تو اس وقت اگر ہم پاکستان کرکٹ کی بات کریں تو پاکستان کرکٹ ایک ایسے فیز میں ہے کہ پاکستان کرکٹ کو ینگ بلڈ کی ضرورت ہے, اور ہمارے ڈومیسٹک کرکٹ میں جو پلیئرز ہیں وہ یہاں سے سفر کرتے ہوئے پاکستان کرکٹ کی سیڑھیوں پر قدم رکھ سکتے ہیں. تو آپ کھلاڑیوں کے ساتھ, جن پلیئرز کے ساتھ اس وقت کام کر رہے ہیں, ان کو ہم پاکستان کرکٹ کا فیوچر کہہ سکتے ہیں, تو کیا کہنا چاہیں گے ان پلیئرز کے بارے میں اور پاکستان کرکٹ کی ینگ ٹیلنٹ کے حوالے سے؟ دیکھیں جو انیشیٹو پی سی بی لے رہی ہے, خاص طور پہ ابھی ریسنٹلی جو ہم نے چیمپئنس کپ کا ٹورنامنٹ کھیلا ہے, اس میں انہوں نے سینئر اور جونیئر کو دونوں مکس کر کے 150 ٹاپ کریم کے پلیئرز لیے اور وہ ٹورنامنٹ دیا, اور وہ ایسا انوائرمنٹ دیا جو کہ انٹرنیشنل کرکٹ سے قریب ترین ہے. اور وہ جو ہے وہ اس ٹورنامنٹ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی آپ کو ایمرجنگ کے پلیئرز نظر آئے. انڈر 19 کے کافی پلیئرس تھے ایسے جو انہوں نے کھیلا اور انہوں نے پرفارم کیا اور اس شاہین کی ٹیم کے حصہ بھی بنے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ینگ بلڈ آ رہا ہے, اور ظاہر سی بات ہے جو سینئر پلیئرز ہیں وہ کھیلتے ہیں, ان کے ساتھ ینگ پلیئرز کھیلتے ہیں تو ایکسپیرینس ہوتا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لرن کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا ہے, اور پاکستان میں کبھی بھی ٹیلنٹ کی کمی تو ہوئی نہیں ہے, کیونکہ پاکستان میں کرکٹ ایسی ہے جیسے ایک سنگل اسپورٹس ہے, ہر بچہ کرکٹ کھیلنا جاتا ہے, اور جتنے بھی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں وہ کرکٹ کی طرف ہی آتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ہم جس طرح سے انوائرمنٹ دیں گے, اچھا پازیٹیو انوائرمنٹ دیں گے جو ہم دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہم دے رہے ہیں, اور مجھے پوری امید ہے جس طرح سپورٹ دے رہی ہے پی سی بی اور ہم کر رہے ہیں, کوچز بھی اور پلیئرز بھی رسپونڈ کر رہے ہیں, ہمارا رزلٹ آگے آئے گا. اچھا عمر صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھائیں گے. آپ نے چیمپئنس کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کی بات کی, جو ٹیم چیمپئن بنی شاداب خان کی قیادت میں, جس کے مینٹور ثقلین مشتاق صاحب تھے. آپ اس ٹیم کے ساتھ ایز اے کوچ کام کر رہے تھے, ہیڈ کوچ کی حیثیت سے کام کر رہے تھے. تو میں تھوڑا سا وہ ایکسپیرینس آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ پینتھرز کا ٹورنامنٹ اتنا اچھا سٹارٹ نہیں ہوا بٹ آپ نے فنش کیا چیمپئن بن کر. دیکھیں وہ ایکچولی جب ہم نے یہ ڈرافٹنگ شروع کی تو ثقلین مشتاق نے مجھ سے کہا تھا کہ عمر بھائی آپ نے ٹرافی اور کے بارے میں سوچنا 2 سال تک بالکل نہیں سوچیے گا, آپ صرف کوشش کیجیے گا کہ ڈیولپمنٹ کے لیے سوچیں گے کہ ہمارا مین مقصد یہ ہے پاکستان کو پلیئر پروڈیوس کر کے دینا. تو جب میں ڈرافٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا تو میں کوشش بھی یہی کر رہا تھا کہ تمام ینگ لڑکے لوں تاکہ اس سے ایک ٹیم بنا سکوں اگلے 2 سالوں کے اندر وہ پاکستان میں جائے. اور پہلا میچ ہارنے کے بعد بڑے اچھی انٹرسٹنگ چیز ہوئی, جب ہم پہنچے ڈریسنگ روم میں تو ثقلین نے صرف ایک سوال کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ عمر صاحب سب تمام لکھو تھے, میں آپ لوگوں سے سوال کرتا ہوں کیا ہم یہ ٹورنامنٹ جیت سکتے ہیں؟ اس وقت سپورٹ اسٹاف اور پلیئرز سب حیران ہو گئے اور کسی کا کوئی ثواب نہیں تھا. تو گریجولی جس طرح سے پھر ہم نے رسپونڈ کیا, لوگوں نے اپنی رسپانسبلٹی دکھائی, جب ہم جیت گئے تو آخری اسپیچ میں پھر میں نے کہا کہ ثقلین آپ نے جو سوال کیا تھا یہ اس کا رزلٹ ہے. دیکھیں اگر آپ نیک نیت سے محنت کرتے ہیں, پیشن سے کھیلتے ہیں, فوکس ہو کے کھیلتے ہیں تو جو رزلٹ ہے جو آپ ڈیزائر رزلٹ ہے نا وہ آپ کا خود چل کے آتا ہے. کیونکہ اور وہ چیز جو ہے نا وہ صرف اس لیے ہماری ہوئی کہ ہمارے پاس ینگ ٹیلنٹڈ لڑکے تھے جو بڑے شوق سے کھیل رہے تھے, اور اس کی وجہ سے ہم کو سکسیس مل گئی. بہت شکریہ آپ کا عمر رشید صاحب, تھینک یو ویری مچ. ہماری بیسٹ وشز آپ کے لیے ہیں کہ ایمرجنگ ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ میں آپ کی سربراہی میں پاکستان ایمرجنگ ٹیم جو ہے وہ عمان میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے ٹیسٹ اوپنر عمران فرحت. عمران خوش آمدید کہوں گا آپ کو. اور عمران سیدھا سوال آپ سے میں کرتا ہوں کہ بطور بیٹنگ کوچ گراس روٹ لیول پر کام کر رہے ہیں, جن چیزوں نے آپ کے کریئر کو ہٹ کیا, جن چیزوں کا آپ کے کریئر میں یہ کہوں کہ آپ کو افسوس رہے گا, کوچنگ میں کھلاڑیوں کی اسکلس کو بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ چیز آپ کس طرح کھلاڑیوں کو بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ جو پریشر ہوتا ہے نا یہ اسی پر آئے گا جو سسٹم میں ہوگا؟ بالکل ایسے ہی ہے. جو کرکٹ آپ کھیل آتے ہیں, جتنی مرضی کرکٹ کھیلیں ہیں, کم کھیلیں ہیں, زیادہ کھیلیں ہیں,
وہ آپ کی ہسٹری ہو جاتی ہے. کیونکہ پروفیشن جو ہے وہ جب آپ کوئی اس کے بعد چوز کرتے ہیں کرکٹ چھوڑنے کے بعد, جیسے کوچنگ ہوگی, کامنٹری, AYZ جو بھی ہے, لیکن جب کوچنگ میں آتے ہیں اس کو ہم نے پریزنٹ میں رہنا ہوتا ہے, اور جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جو سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے جو ٹاسک دیا جاتا ہے, جو ہائرنگ ہوتی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ سے, ہم پہ ٹرسٹ کیا جاتا ہے, اس کو ہم نے پورا کرنا ہوتا ہے. اور ہماری کوشش یہی ہے, کیونکہ ابھی جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ یہ 5 ٹیمیں بنی ہیں, 150 پلیئرز جو ہیں وہ اس کے اندر سلیکٹ ہوئے ہیں, ان کو جو ہے ہم لوگوں نے ماڈرن اویئرنیس دینی ہے, اور جو آج فیوچر میں جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کرنا ہے. اسی طرح ابھی جیسے ہم شاہین میں جا رہے ہیں, اسی طرح یہ ٹورنامنٹ بیس ہے, یہ ٹورنامنٹ کو کیسے ہم نے جیتنا ہے, کیسے پروفیشنلزم بنانا ہے, اچھے پلیئر کیسے ڈیولپ کرنے ہیں, بیک اپ پاکستان ٹیم کو جو ریکوائرڈ ہے اس کے لیے تیاری کرنی ہے. اسی ٹاسک کو پورا کرنے کے لیے جو ہے یہ کوچنگ سٹاف جو ہے اس کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ ان کی پرفارمنس کو انہانس کرنا اور فیوچر ڈیولپ کرنا. میں ایک بار پھر اپنے سوال کو ریفریم کرتا ہوں جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ پاکستان کرکٹ میں آپ چند ان کھلاڑیوں میں شامل ہیں جس کو کہتے ہیں کہ جناب گفتگو میں بھی بڑا اگریسو ہے, جب کھیلتا تھا تب بھی بڑا اگریسو تھا. تو جاننا آپ سے میں یہ چاہتا ہوں کہ جن چیزوں کا آپ نے اپنے کریئر میں سامنا کیا, اب یہ جو نوجوان لڑکے آ رہے ہیں, قائد اعظم نے کہا تھا کہ جناب کسی چیز کو حاصل کر لینا اتنا بڑا کام نہیں ہے, اس چیز کو برقرار رکھنا, اس چیز کو اپنے پاس رکھنا یہ زیادہ مشکل کام ہے. تو ایک بیٹسمین کی حیثیت سے تو اگر ہم بات کریں تو کرکٹ ہمیشہ سے ہی بڑا ڈیفیکلٹ کھیل رہا ہے. کہتے ہیں بیٹسمین کے پاس 1 گیند ہوتی ہے, بالر کے پاس 6 گیندیں ہوتی ہیں. تو بطور بیٹنگ کوچ آپ ان نوجوان لڑکوں کو کس طرح بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں؟ ایک دن آپ T20 کرکٹ کھیل رہے ہیں, ایک دن 50 اوور کی کرکٹ کھیل رہے ہیں, ایک دن 4 ڈے کرکٹ میں جا رہے ہیں, تو اس کے حساب سے آپ کیسے تیار کر رہے ہیں ان کو؟ بالکل اسی حساب سے تیار کر رہے ہیں, کیونکہ T20 کرکٹ اور بہت زیادہ ہو گئی ہوئی ہے. تو ہم نے ابھی جو اسیسمنٹ کی تھی 1 ڈے کرکٹ میں, اس میں جو زیادہ کنزیومنگ ڈاٹ بال کی تھی, اسٹرائک روٹیشن کی تھی, اس کے اوپر کام زیادہ کرنے کی ضرورت ہے یہاں پہ. کیونکہ پلیئرز جو ہے اب تینوں طرح کی کرکٹ کھیل رہا ہے. اسپیشلسٹ جو ہیں وہ T20 کے, 1 ڈے کے, اور ٹیسٹ کرکٹ بھی وہ لوگ کھیل رہے ہیں. سو جو بیٹنگ پوائنٹ آف ویو ہے اس میں ہمیں بہت اسمارٹ ہونا پڑے گا. جو اویئرنیس ہے, جو لاس پارٹ چل رہا ہے ادھر جو ڈاٹ بال کا, وہ بہت زیادہ ہے, جس کے اوپر ہم پورا کرکٹ بورڈ بھی ہے, اور ہمیں ٹاسک جو ملا ہوا ہے یا یہ بھی وہ بھی یہی ہے کہ ان کو ماڈریٹ کرنا ہے, اور تاکہ یہ ہر طرح کی کرکٹ کھیل سکیں. اسپیشلی جو فیوچر ہے, فیوچر کے اوپر بھی اسی لیے ہم یہی کام کر رہے ہیں. اور یہ کرکٹ ہے, ایک آرٹ ہے, اس میں ٹیکٹس بھی ساتھ ساتھ چاہیے ہوتے ہیں. ٹیکنیکل ایک اپنی طرف ہے, جو ٹیکٹس ہے ہماری نیچر ہے پاکستان کی. ہم لوگ بہت زیادہ اپنے نیچرل ٹیلنٹ بہت زیادہ پاکستان نے انٹروڈیوس کروایا ہے. ہسٹری میں بھی ایسے پلیئرز آئے ہیں, وہی ہمارا کلچر ہے, وہی ہماری نیچر ہے. تو اس کو ہم نے برقرار رکھنے کے لیے ان کو یاد کرانا ہے, اور وہ چیزوں پہ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ایز اے بیٹنگ نا یو ہیو ٹو بی ویری آرٹسٹک, مطلب آپ کو ہر طرح کی کرکٹ, اب ایک جگہ پہ کھڑے رہ کے کرکٹ کھیلنے والی نہیں رہی ہے. ابھی آپ نے ٹیسٹ کرکٹ بھی دیکھی ہے, ابھی میچ دیکھا ہے, ایک قسم کا آلموسٹ رن بال ہی میچ ہو رہا تھا. تو اسی طرح کی کرکٹ جو ہے اب ہمارے پلیئرز میں یہاں پہ ہم نے لے کے آنی ہے, اور وہی چیزیں سکھانی ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو ٹاسک ہے اور یہ جو چیزیں ہیں, جو چیزیں ہم لوگوں نے فیس کی ہیں پاسٹ میں, اور جو کچھ ہو گیا اٹس ڈن. ناؤ وی ہیو ٹو امپروو آور سیلف. ہم نے سسٹم کو بھی اور اپنے آپ کو بھی امپروو کرنا ہے. اور وہ ایسے ہی ہوگا کہ جتنی بھی کوچنگ سٹاف ہے ہمارا, وہ پورے سسٹم کا, وہ ایک ہی بینچ پہ کام کرے, ایک ہی پاتھ وے پہ کام کرے, ایک ہی جو ان کا اسٹرکچر بنا ہوا ہے اس کے اوپر سارے کوچز ایک پیج پہ کام کریں گے انشاءاللہ. تو آپ کو نظر آئے گا. ہونا تو ہے, اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں کرکٹ میں, پوری دنیا میں آئے ہیں, اور وہ اسی طرح ہی کم بیک کرتی ہیں. یہ تو ہسٹری ہے. آسٹریلیا جیسی ٹیم بھی فال کرتی رہی, انڈیا جیسی ٹیم بھی فال کرتی رہی ہے. سو کچھ ایئرز آتے ہیں کیریئرز میں جس میں سسٹم بھی جو ہے وہ تھوڑا سا ڈاؤن جاتا ہے, اسٹرکچرز خراب ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ان کو ٹھیک ہو جاتا ہے. کچھ یہ ایسا نہیں ہے, کیونکہ بہت بڑے بڑے سٹارز ہمارے گزرے ہیں ہسٹری میں, اور انہی سے ہی اب ہیلپ لی جا رہی ہے. وہی سسٹم میں اب دوبارہ آئے ہیں, تو انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا. اور پلیئر کی بھی سپورٹ چاہیے. ریلیشنز جو پلیئر اور کوچ کا ہے وہ برقرار رہنا بہت ضروری ہے, بڑا امپورٹنٹ ہے. اگر وہ ان کا کمبینیشن بن گیا, ان کی فلاسفی اگر اکٹھی ہو گئی کوچنگ کی اور پلیئرس کے ریلیشنز کی, تو میرا خیال ہے پاکستان میں جتنا ٹیلنٹ ہے ہم 3 ٹیمیں ایک ٹائم پہ بنا سکتے ہیں. میرا یہ بلیو ہے, اور یہ نظر بھی آئے گا انشاءاللہ آپ کو فیوچر میں.
عمران تھینک یو ویری مچ ہمیں وقت دینے کے لیے. پاکستان شاہین کے بیٹنگ کوچ ٹیسٹ اوپنر عمران فرحت کی گفتگو آپ نے سنی. یہی آج کا ہمارا پروگرام تھا. آپ ایکس اکاؤنٹ پر ہمیں فالو کر سکتے ہیں, ہمیں ای میل کر سکتے ہیں, اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں score@geo.tv پر. اس دعا, اس امید, اس توقع کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اور کھلاڑی ترقی کرتے رہیں, سید یا حسین کو اسکور کی پوری ٹیم کے ساتھ حنیف محمد ہائی پرفارمنس سینٹر کراچی سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.